अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त नासिर महमूद, अपने नए वीलॉग के साथ यूट्यूब चैनल और फेसबुक चैनल के लिए। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, पाकिस्तान में इस वक्त सिर्फ जो सबसे बड़ा मसला है वो इमरान खान है। इमरान खान नाअहल होंगे, इमरान खान नाअहल नहीं होंगे, तोशाखाना केस का क्या फ़ैसला आएगा, और स्पेकुलेशन करते फिर रहे हैं। अजीब अजीब सी खबरें आ रही हैं। मुझे लगता है कि ऐसी खबरें नहीं आनी चाहिए। अदालत जो है अपने फ़ैसले नहीं दे देती, तब तक मुझे ऐसा लगता है कि हमें इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। हम पहले से ही बहुत सारे फ़ैसले जो हैं, अभी अदालत ने वो किए भी नहीं होते, हम पहले से ही वो फ़ैसले आवाम को बता देते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि वो जो फ़ैसले हम आवाम को बताते हैं, उससे एक माहौल बनता है, उससे आवाम की एक ज़हन साजी होती है, और मुझे ऐसा लगता है कि वो जो हम फैसले बताते हैं उससे अदालत भी कुछ डायरेक्शन ले लेती है। मतलब ये मेरी एक सोच है, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता कि ऐसा ही होता हो, लेकिन मेरी एक सोच है। लेकिन जो हम कर रहे हैं, क्या वो हम इंसाफ के लिए बेहतरीन काम कर रहे हैं? क्या हम इंसाफ के लिए कोई अच्छा काम कर रहे हैं? मुझे नहीं लगता। अभी जज दिलावर के हालात वाक़यात आपके सामने हैं। जज दिलावर को पता नहीं कोई जानता था कि नहीं जानता था, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया ने, सोशल मीडिया ने उसे उस वक्त पाकिस्तान की बहुत बड़ी सेलिब्रिटी बना दिया गया। वो एक ऐसा जज है, मतलब वो एक ट्रायल कोर्ट का जज है, और उस जज को इतनी जो हाइप मिली है वो सिर्फ मीडिया और लोगों की बातों की वजह से मिली है। उसके पास इमरान खान साहब का एक तोशाखाना केस है, तो उसके ऊपर उसने फैसला देना है, और तो वो भी हमने लोगों को बहुत अच्छे तरीके से बावर करा दिया है। मतलब कि जो 90% लोगों का ख्याल है कि जज दिलावर जो है वो इमरान खान साहब के खिलाफ फैसला देगा और वो उनको नाअहल करेगा तोशाखाना केस के अंदर। मैं कल जब सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट पढ़ रहा था, तो मैं उसमें देख रहा था कि वो जो 3 रुकनी बेंच है, जिसमें उसमें जस्टिस यहिया अफरीदी साहब हैं, उसमें जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी साहब हैं, और मुसर्रत साहिबा हैं। तो मैं जब उनकी वो कुछ जो उन्होंने कल जो अपनी बातें की हैं, उसको जब मैं स्टडी कर रहा था, तो उसमें एक बड़ी ज़बरदस्त बात थी, जिसको मुझे लगता है कि आने वाले वक्तों में काफ़ी उससे इमरान खान को मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि ये ट्रायल कोर्ट है, ट्रायल कोर्ट सिर्फ ट्रायल कर सकती है, वो फैसला नहीं सुना सकती। दूसरे नंबर पे उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट जब तक कोई फैसला नहीं सुनाता, जब तक जो ट्रायल कोर्ट है वो कोई फैसला नहीं सुनाती। हाई कोर्ट इस्लामाबाद के जो चीफ जस्टिस साहब हैं, उनके पास इमरान खान साहब के वकील की तरफ से जो है वो 8 से ज़ायद या 8 से कम दरखास्तें जो हैं वो जमा हुई हुई हैं, उन पे नंबर भी लगा हुआ है, लेकिन वो उस दरखास्तों पर कोई काम नहीं कर रहे। वो क्यों नहीं कर रहे, वो क्यों ऐसा कर रहे हैं, ये भी एक सवालिया निशान है। खैर, मैं इस तरफ नहीं जाना चाहता। मैंने जैसे कहा कि मैं कोई फैसला जो है वो आवाम को अपनी तरफ से सादर नहीं करना चाहता, लेकिन अब सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि क्यों इतना हंगामा है। कल इमरान खान साहब के जब क्या कहते हैं गवाहन को वहाँ पे पेश नहीं होने दिया गया, और पहले टाइम दिया गया 1 घंटे का, जिस तरह के लोग बातें कर रहे हैं उसी हिसाब से जज दिलावर ने जो फैसला सुनाया और उनके गवाहन को कहा कि जी ये हम नहीं कर सकते, अब इसका टाइम नहीं है, ये जो भी उन्होंने कहा, मतलब कानूनी तकाज़ों को पूरा किया, यानी कि वो एक अलग बात है। अब इमरान खान साहब ने रात जो है वो आधी रात को कौम से खिताब किया। उनका एक ही सवाल था कि मुझे फ्री एंड फेयर ट्रायल नहीं दिया जा रहा, मेरा जो मौक़िफ़ है उसको नहीं सुना जा रहा। मतलब उनका मौक़िफ़ हकीकत है कि नहीं सुना जा रहा होगा, उसकी वजह यह है कि जो नज़र आ रहा है कि उनके गवाहान को भी वहाँ पे पेश करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। ठीक है, गवाहान की जो पेशी है या बुलाना जो है वो अदालत की सवाबदीद है, लेकिन इंसाफ का तकाज़ा तो ये है कि मुल्ज़िम को जो है वो पूरा हक दिया जाए, वो अपनी बात पेश कर सके, वो अपने बारे में जो उसके खिलाफ केस बना हुआ है उसके हक में कोई सबूत दे सके और अपने आप को बेगुनाह साबित कर सके। अब जब कोई मुंसफ, मैं इस केस से रेलेवेंट बात नहीं कर रहा, मैं काजी मुंसफ और मुल्ज़िम की बात कर रहा हूँ एक मिसाल के तौर पे। जब कोई मुंसफ जो है वो मुल्ज़िम को हक ही नहीं देगा अपनी सफाई का, तो क्या इंसाफ का तकाजा पूरा हो जाएगा? मेरा ये क्वेश्चन है। अब जबकि सुप्रीम कोर्ट जो उनकी आला अदलिया, हमारी पाकिस्तान की आला अदलिया है, उसने भी कह दिया है कि ये ट्रायल कोर्ट है, इसमें सिर्फ ट्रायल हो सकता है, फैसला नहीं हो सकता। तो क्या जज दिलावर साहब आज फैसला सुनाएंगे, या वो फैसला जो है वो उसकी क्या अहमियत होगी? क्या ऐसा नहीं होगा, क्या इससे ये तासुर नहीं जाएगा कि एक ट्रायल कोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट को ओवररूल कर रही है? तो क्या इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट जो है वो खामोश बैठी रहेगी? क्या इसके ऊपर, ये मेरे सवालात हैं, क्या जज दिलावर को तौहीने सुप्रीम कोर्ट के लिए नहीं बुलाया जा सकेगा? क्या ये तौहीने सुप्रीम कोर्ट होगी भी कि नहीं होगी? ये कुछ सवालात हैं। अब अगर कानून के हिसाब से देखा जाए, अब जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये ट्रायल कोर्ट है और ये सिर्फ ट्रायल कर सकती है, फैसला नहीं सुना सकती, तो जज दिलावर साहब तो फैसला सुनाने के बिल्कुल तैयार बैठे हैं, बहुत सारे लोगों की बातों की हिसाब से और जो मीडिया पर चल रहा है उस हिसाब से। अब वो सुनाते हैं या नहीं सुनाते, ये अलग बात है।
لیکن ہمارے میڈیا نے اس بات کو اس طرح سے کر دیا کہ جیسے دلاور صاحب نے فیصلہ لکھ کے رکھا ہوا ہے، یا ان کو کہیں سے لکھ کر دے دیا گیا ہوا ہے، یا ان کو پہنچا دیا گیا ہوا ہے۔ اب ان کی جو حرکات و سکنات ہے وہ بھی اس بات کو تقویت دے رہی ہیں۔ اچھا، فیس بک کے معاملے پہ جو ان کے خلاف کیس تھا کہ جی یہ کہیں سے باعث ہیں یا کوئی معاملات ہیں ان کے کسی پارٹی سے یا اور مسئلے مسائل ہیں یا عمران خان کے ساتھ خلاف ہیں یا ان کے دل میں کوئی بغض ہے، تو عمران خان صاحب نے اس بارے میں بھی درخواست دی ہوئی ہے۔ یہ ان کا حق ہے کہ ان کو اگر کسی جج کے اوپر جو ہے وہ نہیں ہے، یقین نہیں ہے، تو وہ اپنا کیس بدل سکتے ہیں۔ ہزاروں کو کیسز روزانہ کی بنیادوں کے اوپر، سینکڑوں کیسز روزانہ کی بنیادوں کے اوپر بدلے جاتے ہیں۔ درخواست دیتے ہیں ملزم یا تو وہ جج بدلنے کی، تو وہ جج بدلے جاتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے جتنے بھی اپنے مسئلے کے موقف دیے یا درخواستیں دیں، ان پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا، تو اس سے کیا ثابت ہوگا؟ میں یہاں پہ ایک سوال کرتا ہوں کہ چلیں جی عمران خان نااہل ہو گیا، تو عمران خان نااہل ہو گیا، اس سے کیا فرق پڑے گا؟ اس سے صرف ایک فرق پڑے گا جس پر کسی کا دھیان نہیں جا رہا۔ اس سے فرق پڑے گا کہ ہمارے منصفوں پہ ہماری عوام کا اعتماد ختم ہوتا جائے گا۔ ہمارے جو انصاف کے ایوان ہیں ادھر سے عوام کا اعتماد ختم ہو جائے گا۔ یہ ایوان انصاف کے ہیں، اور انہی ایوانوں میں اگر انصاف کا قتل ہوگا تو اس کا عوام پر کیا اثر ہوگا؟ کسی بھی ملک کے اندر انصاف، آئین، قانون سب سے بڑی چیز ہے۔ اگر ہم قانون اور آئین کے حساب سے ہی نہیں چلیں گے، اور اگر ہم قانون اور آئین کے حساب سے لوگوں کو انصاف نہیں دیں گے، مین سٹریم میڈیا پہ یہ بات عام چل رہی ہے کہ جی ہمارا پوری دنیا میں جو عدالتی نظام کا نمبر ہے وہ 128 129واں ہے، اس سے نیچے مزیداری کی بات ہے نمبر بھی کوئی نہیں ہے۔ تو بھائی پھر کیا ہوگا؟ اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا؟ کیا ملک ترقی کرے گا؟ کیا ملک کی عوام میں افراتفری، مایوسی نہیں پھیلے گی؟ کیا اس ملک میں جنگل کا قانون نہیں چل پڑے گا؟ جس کے پاس لاٹھی اس کی بھینس۔ عوام اور طاقت کا جو کلیش ہوگا اس کا کیا رزلٹ ہوگا؟ ہم اس طرف جا رہے ہیں، ہمیں اس طرف جانے سے بچنا ہوگا، ہمیں خود کو روکنا ہوگا، ہمیں پاکستان کو، اس ملک کو قانون اور آئین کے مطابق چلانا ہوگا۔ اگر آپ ایک شخص کی خاطر قانون، آئین، انصاف کے ایوانوں اور منصفوں کو اس طرح سے رگیت دیں گے تو پھر اس ملک کا مستقبل بہت معدوم ہو جائے گا۔ ہمیں نہیں پتا کہ آنے والا کل کیا ہوتا ہے، ہمیں نہیں پتا کہ جج دلاور کیا فیصلہ سناتا ہے، لیکن یہ جو ہو رہا ہے اس سے بہت برے اثرات ملک پر پڑ رہے ہیں۔ عمران خان نااہل ہو گیا، آپ نے سال 2 سال، میں مثال دے رہا ہوں، عمران خان نااہل ہو گیا، آپ نے سال 2 سال جو ہے اس کی درخواستیں نہیں سنی، الیکشن ہو گئے، دوسری گورنمنٹ آ گئی، بالفرض عمران خان کی پارٹی اگر بچ جاتی ہے تو وہ الیکشن میں جاتی ہے، عمران خان نہ بھی ہو تو جتنی عوام آپ سرویز میں دیکھ رہے ہیں، سرویز کے حساب سے بات کر رہا ہوں، اس کے ساتھ ہے، تو وہ تو کسی بھی پارٹی کو نامنیٹ کرے گا، یا کہ کوئی بھی پارٹی کا اناؤنس کرے گا یا اپنے بندوں کو اناؤنس کرے گا تو وہ جیت جائے گا۔ چلیں جی آپ سادہ اکثریت کو ذہن میں رکھ لیں، نہ 2/3 میجورٹی یا 3/4 میجورٹی کو آپ ذہن میں رکھیں یا کلین سویپ کو ذہن میں رکھیں، آپ سادہ اکثریت کو دیکھ لیں، کل کو اس کی حکومت آ جاتی ہے، اس کے بعد کیا اس کا وہ کیس نہیں لگے گا؟ کل کو بھی تو جب جج لگائیں گے، جب حکومت آ جاتی ہے تو کل کو بھی تو جج لگائیں گے نا، کیونکہ آج اگر کسی کی حکومت میں انڈر پریشر آ کے مبینہ طور پر جج اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں یا انصاف کے وان اس طرح کا کام کر رہے ہیں، تو کیا کل کو جب اس کی حکومت آئے گی تو وہ اپنا پریشر نہیں ڈالے گا، اپنے کیسز دوبارہ نہیں لگوائے گا؟ سال 2 سال کے بعد، 6 مہینے، سال 2 سال کے بعد وہ کیا آزاد نہیں ہوگا؟ وہ اپنے انصاف کے تقاضے یا انصاف حاصل نہیں کرے گا؟ کل کو کیسے روکیں گے؟ کیا مقصد صرف یہ ہے کہ ایک شخص کو ہر صورت جو ہے وہ جیل میں ڈالنا ہے؟ اس کو جیل میں ڈالنے سے حاصل کیا ہوگا؟ ہم کس کے کلیجے کو ٹھنڈا کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہم کس کے کلیجے میں ٹھنڈ ڈالنا چاہ رہے ہیں؟ انصاف اور قانون کا خون کر کے مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ یہ ملک ہے، 22-25 کروڑ عوام اس کے اندر رہتی ہے، اس کا ایک ذہن ہے، اس کو ایک ڈائریکشن دینی ہے، آپ نے اس ملک کو اور قوم کو ساتھ لے کر چلنا ہے، آگے بڑھنا ہے، اور ہم پھنسے ہوئے ہیں کہ عمران خان نااہل ہوگا، عمران خان نااہل نہیں ہوگا، عمران خان کو کیا سزا ملے گی، عمران خان کل الیکشن میں لڑے گا، ہم نے لڑنے نہیں دینا۔ اب مزیداری کی بات ہے، حرکتیں اور برکتیں بھی تو ایسی ہو رہی ہیں کہ جس سے ثابت ہوتا ہے کہ پورا سسٹم جو ہے وہ عمران خان کے خلاف ہو گیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا، خبر آئی کہ جو الیکشن کمیشن ہے اس نے کہہ دیجیے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں ہوئے، تو لہٰذا جو ہے ہم اس کا جو نشان ہے، انتخابی نشان، ہم وہ لے لیں گے، یا ہم اس پارٹی کو مسئلے کے وہ کر دیں گے، رجسٹریشن اس کی ختم کر دیں گے۔ اس سے کیا ہوگا؟ کیا عمران خان کو اور اس کی پارٹی کو ہٹا کر یہ ملک دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا؟ چلیں جی ترقی بھی کر لی، لیکن کیا انصاف کے خون کے اوپر، انصاف کے قتل کے اوپر یہ منظور ہے؟ میرے کچھ سوالات ہیں، یہ وہی سوالات ہیں۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا اپنے کئی ویلوگز میں، مجھے نہیں پرواہ عمران خان اندر جاتا ہے، مجھے نہیں پرواہ عمران خان نااہل ہوتا ہے نہیں ہوتا، مجھے پرواہ ہے اپنے سسٹم کی، اپنے ملک کی، اپنے ملک کے آئین اور قانون کی۔
اس کو بہت رگیدا جا رہا ہے، اس کا سر عام قتل کیا جا رہا ہے۔ اس کا نقصان الٹیمیٹ صرف پاکستان کو ہوگا۔ پاکستان پہلے ہی بہت مشکل وقت سے گزر رہا ہے، اور یہ بات ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے میں نے تو یہی بات سنی ہے کہ پاکستان مشکل وقت سے گزر رہا ہے۔ مجھے اب سمجھ آئی کہ یہ مشکل وقت کیوں آتا ہے۔ مشکل وقت تب آتا ہے جب ہم خود غلط فیصلے کرتے ہیں، ہم قانون کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں، آئین کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں، تب مشکل وقت آتا ہے۔ اگر آپ قانون اور آئین کے اوپر چلیں گے تو انشاءاللہ یہ مشکل وقت کبھی نہیں آئے گا۔ آپ فیصلے کریں، آپ انصاف کریں، آپ انصاف کا قتل نہ کریں۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ عمران خان نااہل ہوتا ہے نہیں ہوتا، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اگر آپ عمران خان کو فری اینڈ فیئر ٹرائل نہیں دیں گے، اس کو اس کا حق نہیں دیں گے، تو مجھے بتائیں کیا یہ جو فیصلہ ہوگا اس کی کیا اہمیت ہوگی؟ یہ پاکستان ہمارا ملک ہے، یہ آئین ہمارا ہے، یہ قانون ہمارا ہے، یہ انصاف کے وان ہمارے ہیں، ہمیں ان کو بچانا ہے۔ آپ غور کریں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست قائم کی تو اس کا جو مین موٹیو تھا وہ انصاف تھا۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے ہمارا ملک، ہم نے یہ اسلام کے نام پر بنایا ہے ملک۔ تو خدا را آپ اہل کریں، آپ نااہل کریں، لیکن انصاف کے تقاضے پورے کریں۔ میری اس ویڈیو سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا میری ویڈیو کیسی لگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، تب تک مجھے اور پاکستان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔